یہ کاغذ کا چھوٹا سا ٹکڑا آپ کو مالا مال کر دے گا پر وہ کیسے کیا آپ ساری زندگی غربت تنگ دستی مفلسی میں زندگی گزاریں گے لیکن نہ مجھ سے سونا بنانے کا آپ آج پورا نسخہ اور فارمولا لے لیں روحانی دنیا کے سونے بنانے کا ایک ایسا کشتا اور ایک ایسا راز جو اب تک دلوں میں سینوں میں رہا آج میں اس کو شا کر رہا ہوں اپنے گھر میں سونے کا دریا آپ بھی نکالیں دیر کیسی چند دنوں میں مالا مال ہونے کا راز کیا آپ بھی ساری زندگی صرف خواب ہی دیکھتے رہیں گے کیا آپ بھی ساری زندگی غربت تنگ دستی میں گزاریں گے کیا آپ اپنی نسلوں کو منگتا اور بیکاری چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں ہرگز نہیں اس کا راستہ ہے اس کی منزل ہے وہ راز کیا ہے جس سے دولت رزق، عزت کائنات کے خزانے آپ نہیں بلکہ وہ آپ کو تلاش کرے یہ وہ راز ہیں جس نے ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کی زندگیاں بدل دی یہ راز پانے کے لیے ہمیں ساتویں آسمان پر جانا پڑے گا ایک چاندی سے بنا جہان ہے ایک سونے سے بنا جہان ہے ایک موتیوں سے بنا جہان ہے جہاں کے پھل یاقوت زمرد اور ہیرو سے بنے ہوئے ہیں یہ کاغذ کا ایک خوبصورت ٹکڑا آپ کی تقدیریں بدل دے اور سونے کے وہ راز آپ کے پاس آ جائے جسے دنیا ڈھونڈتے ڈھونڈتے قبروں میں چلے گئے انسان جنت سے آیا اس کا مزاج جنتی ہے خواہشات جنتی چاہتے جنتی اس لیے وہ جنت کے بارے میں ہمیشہ سوچتا ہے اور یہ قیمتی پتھر اور خزانے جنت کا حصہ ہیں اور انسان ان چیزوں قیمتی پتھروں یعنی سونا چاندی یاقوت زمرد ہیرا کوہنور مرجان زبر ان کا پھر دیوان ہے آخر کیوں نہ ہو جنت ان خزانوں اور قیمتی پتھروں ہی سے تو بھری ہوئی ہے میں آپ کو چند حدیث کا خلاصہ عرض کرتا ہوں مفہوم توجہ فرمائیں جنت کی ایک اینٹ سونے کی چاندی کی گارہ خوشبودار اس کی مٹھی سرخ زعفران سے بنی ہوئی اور جنت میں پڑی کنکریاں موتی اور یاکوت ہوں گے جنت میں اڑنے والا ایک گھوڑا جو سرخ یاقوت سے بنا ہوا ہوگا جنت میں نہر کوسر کے کنارے یاکوت اور موتیوں سے بنے ہیں اور جنت میں یاقوت سے بنی پورے ہو ہوں گے جنت کے محل سبز رنگ کے زمرت اور موتیوں سے بنے ہوئے ہیں اور جنت الفردوس کی چھت اللہ کا عرش ہے جو یاقوت سے بنا ہوا ہے جنت سے دو یاقوت ہماری دنیا میں بھیجے گئے لیکن اللہ نے ان کی خوبصورتی کو کم کر دیا ورنہ تو ان کی روشنی سے مشرق و مغرب دونوں روشن ہو جاتے ہیں وہ دونوں یاقوت قیمتی پتھر ایک حجر اسود اور ایک مقامی ابراہیم ہے انسان جنت کا باسی ہے اس لیے ہمیشہ ان چیزوں کی تلاش میں رہتا ہے آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں ان قیمتی پتھروں کے پیچھے کتنی جنگیں ہوئی قتل و غارت ہوئی شہر برباد ہوئے ملک برباد ہوئے بچے یتیم ہوئے عورتیں بیوہ ہوئیں کھوپڑیوں کے مینار بنے ان خزانوں اور قیمتی پتھروں کے لیے قیامت میں ایک ایسی جنگ کی پیشن گوئی میرے آقا نے فرمائی جس کا مفہوم ہے کہ قیامت کے قریب دریائے فرات سے ایک سونے کا پہاڑ نکلے گا دنیا کی قومیں لڑیں گی ہر ہزار میں نو سو ننانوے مارے جائیں گے ایک بچے گا آپ خود سوچیں ان جواہرات اور قیمتی موتیوں کے لیے انسان کتنا دیوان ہے آخر دریائے فرات سے ہی کیوں سونے کا پہاڑ اور کیسے نکلے گا آج میں اس کے آپ کو راز بتاؤں گا اگر آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان قیمتی جوہرات کے مالک بنیں بغیر کسی جنگ قتل و غارت کے گھر بیٹھے ان قیمتی پتھروں کے مالک بن جائیں آپ کی نسلوں میں زمرت یاکوت ہیرے جوہرات موجود ہوں اور آپ کے بچے اس کے تاج پہنیں اور کھیلیں آئیں وہ راز بتا دوں وہ دروازہ ہم ہاں مل جل کے کھول لیں جس سے گھر بیٹھے آپ مالا مال ہو جائیں وہ قیمتی جوہرات آپ کے گھر آ جائیں تو ایک روایت سناتا ہوں مفہوم ہے میرے آقا جب میراج پہ تشریف لے گئے تو چھٹے آسمان پر بیری کا ایک عظیم و شان درخت دیکھا جس کی جڑیں چھٹے اور شاخیں ساتویں آسمان پر تھی آقا نے فرمایا جبریل نے مجھے بتایا صدرت المنتحہ المنتہا ہے یعنی وہ درخت ہے یہ مخلوق کے علم کی انتہا ہے جو بھی نیچے سے آتا ہے یہیں سے وصول کرتا ہے جو اوپر سے آتا ہے وہ یہیں سے وصول کرتا ہے اس کے ارد گرد سونے کے پروانے اڑ رہے ہیں جب اللہ کے حکم نے اسے ڈھانپا تو وہ درخت یاقوت زمر اور موتیوں میں تبدیل ہو گیا اور اس میں ایسے رنگ نظر آنے لگے جس کو کوئی بھی نہیں جانتا اس کے پھل ایسے ہیں جیسے مقام ہجر کے مٹ کے پتے ایسے ہیں جیسے ہاتھی کے کان جڑ سے چار نہریں نکلتی ہیں دو نہریں باتنی ہیں اور دو زہری ہیں آقا نے فرمایا میں نے جبریل سے پوچھا ان نہروں کے بارے میں تو جنت میں ہیں اور زہری نہریں دنیا میں ہیں وہ ایک دریائے نیل ہے اور ایک دریائے فرات ہے یعنی دو نہریں باطنی ہیں اور دو نہریں دنیا میں ہیں ایک نیل اور ایک فرات دریائے نیل دریائے فرات میں دونوں دریاؤں پہ گیا ہوں دریائے نیل جن صدرت المتحاظ سے نکل کر ہماری دنیا میں آ رہا ہے اس لیے آج تک اس دریا کی بنیاد کو تلاش نہ کر سکے گا اور دریائے فرات بھی اس صدرت المنتا سے نکل کر دنیا سے آیا ہے اور قربیا قیامت میں سونے کا پہاڑ نکلے گا پچھلے کئی سو سالوں سے مہم جو ایڈونچر اور تجسس اور شوق کے قیمتی ماہرین سائنسدان اس کی بنیادوں کو تلاش کرنے کی کوشش کر لے کوئی بھی کامیاب نہیں ہو سکے گا ہو کیسے سکتا ہے اس کی بنیادیں ہیں ہی آسمانوں میں دریائے نیل قدیم مصر کی تہذیب کے عروج اور دولت کا ایک بڑا ذریعہ تھا اس لیے قدیم مصری لوگ اس دریا کو دیوتا مانتے تھے اور اس کی پوجا کرتے تھے یہ افریقہ کا سب سے بڑا دریا ہے یہ بہت بڑا پھیلا ہوا دریا اس کی لمبائی تقریباً پینسٹھ ہزار کلو یہ دریا سوڈان کے ایک دلتے علاقے میں جس کا نام صد ہے گم ہو جاتا ہے آج تک معلوم نہیں ہوا آخر نکل کہاں سے رہا ہے نیل کے کنارے آس پاس کے علاقے قیمتی پتھروں کی کانوں سے مالا مال ہے ان پتھروں کی کانوں سے نکال کر دریائے نیل کے ذریعے شاہی کارخانوں تک پہنچائے جاتا ہے اور یہ زیوراتویزات مقدس اشیاء میں ڈھلتے اس قیمتی پتھروں میں جامنی پتھر یاکوت سرخ یاکوت عقیق سنگ یشم زمرد، فیروزہ شامل ہیں نیل ایک دریا نہیں بلکہ زندگی خوشحالی اور پوشیدہ خزانوں کی علامت تھا اور ہے جس نے قدیم مصر کی عظمت کی بنیاد رکھی آپ کو دریا نیل کے بارے میں ایک انوکھی بات بتاتا ہوں جس سے اندازہ ہوگا اس میں کائنات کے کیا راز چھپے ہیں اس واقعے کو امام ابو محمد عبداللہ بن محمد جعفر نے اپنی کتاب کی جل نمبر صفحہ سو اکیس پر بیان کیا ہے عبداللہ بن صالح فرماتے ہیں لیس بن سعد نے ایک عجیب واقعہ بیان کیا حائد بن ابھی سالون جو حضرت عساق علیہ السلام کی نسل سے تھے مصر میں ظلم سے تنگ آ کر پناہ گزیر ہوئے اس نے دریا نیل کی نیمتیں نیمتے اور بہاؤ کو دیکھا دل میں خیال آیا میں نیل کے کنارے کنارے اس کے اصل منبع یعنی اصل چشمے تک پہنچوں چاہے مجھے اس کوشش میں موتی کیوں نہ آ جائے وہ روانہ ہوئے روایتیں تیس سال انسانوں کے درمیان اور تیس سال غیر آباد علاقوں اور جنات کی وادی میں سفر کرتے رہے تیس سال انسانوں کے درمیان اور تیس سال غیر انسانوں کے درمیان یعنی بیابان جنگل جنات کی وادیوں میں ایک سب سمندر تک پہنچے جہاں نیل دریائے پھٹ کر نکل رہا تھا وہ کنارے پر چڑھے ایک سیب کے درخت کے نیچے ایک شخص نماز میں مشغول تھا یہ شخص وہ تھا جو حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل سے تھا اس کا نام عمران تھا دونوں کا آپس میں تعارف ہوا تو عمران نے کہا مجھے بھی یہی شوق دریائے نیل کا کہ نکل کہاں سے رہا ہے یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے مجھے الہام ہوا یہاں ٹھہر جاؤ یہاں تک میرا اگلا حکم نا ہے پھر عمران نے نیل تک پہنچنے کا راستہ وطائل شرط رکھی اگر میں مر جاؤں مجھے دفنا دینا زندہ ہوں تو میرے پاس کچھ دن رہنا عمران نے بتایا راستے میں عجیب مخلوق ملے گی جو سورج کی دشمن ہے وہ مخلوق تمہیں سمندر کے کنارے کنارے لے جائے گی تم لوہے کی زمین دیکھو گے پھر تانبے کی زمین پھرو گے پھر چاندو کی زمین تمہارے قدموں کے نیچے آئے گی اور آخر میں سونے کی سرزمین میں داخل ہو جاؤ گے حائد روانہ ہوئے تمام مراحل سے گزرے سونے کی سرزمین میں داخل ہوئے جہاں اس نے سونے کے پہاڑ درخت زمین ہر چیز سونے کی دیکھی اور سونے کے گمبت جس میں چار دریا نکل رہے تھے تین زمین میں جذب ہو جاتے تھے اور باقی دریائے فرات دریائے دجلہ اور دریائے جہون جسے آج کل دریائے آمو کہتے ہیں اور ایک نیل کی شکل یہ جاری ہو گئے تھے پھر ایک فرشتہ ظاہر ہوا کہا آئے ہایت تمہیں تمہارا نیل کا علم ختم ہو گیا یہ دریا جنت سے نکلتے ہیں اور جو جنت سے نکل رہے ہیں وہاں تمہارا علم ختم ہو جائے گا فرشتے نے حایت کو جنت کا رزق دیا جس میں زمرودی یاقوتی اور موتی جیسے انگور تھے حکم دیا اس پر دنیا کی کوئی چیز کو ترجیح نہ دینا یہ بہت قیمتی تحفے تمہیں دیے جا رہے ہیں واپسی پر حائد نے عمران کو مردہ حالت میں پایا دفن کیا کچھ دن وہاں قیام کیا پھر ایک بزرگ نمودار ہو گئے بہت دلچسپ واقعہ ہے میں جو آپ کو سنا رہا ہوں بات چیت ہوئی و بزرگ سے دوران ایک سیب کی طرف اشارہ کیا ان بزرگوں نے جسے عمران نے جنت میں دیکھا تھا شیخ نے سیب کی خوب تعریف کی یہاں تک کہ حائد نے اس میں ایک نوالہ کھایا اس لمحے شیخ نے کہا یہی وہ پھل ہے جس نے تمہارے باپ آدم کو جنت سے زمین پر بھیجا اگر تم اس سے بات رہے تو یہ رزق ہمیشہ رہے اور سب انسانوں کو نصیب ہوتا رہے یہ حایت کی آزمائش تھی اس نے وہ ہت پا لی جو اس کی ہمت تھی پھر واپس مصر آیا لوگوں کو نیل کا راز بتایا اور وہیں وفات پا گئی آج آپ کو ایک ایسا عمل کرا دوں جس سے وہ جوہرات وہ خزانے وہ موتی وہ ہیرے وہ لال آسمان سے دریا نیل میں آ رہے اور دریا نیل سے آپ کے گھر آ جائیں کیا آپ چاہتے ہیں یقیناً ضرور چاہتے ہیں تو پھر ایک کام کریں یہ جو تعویز ہے نقش دریائے نیل ہے جو ہمارے اپکری میگزین میں یہ دیکھیں چھپا ہے میگزین میں چھپا ہے دریائے نیل اور یہ نومبر دو ہزار میں چھپا تھا نیٹ پہ موجود ہے تعویز ہے دریائے نیل کا روزانہ کسی بھی وقت گیارہ مرتبہ صورت رحمان کی آیت عَلَىٰهِ الا ربان تصور کریں کہ نیل سے روشنی ایک تصور میں روشنی جواہرات اور روحانی خزانے آپ کے گھر آ رہے ہیں اس نقش کو سامنے رکھیں اور روزانہ کسی بھی وقت گیارہ مرتبہ صورت رحمان کی آیت اور تصور کریں کہ نیل سے روشنی جواہرات اور روحانی خزانے آپ کے گھر آ رہے ہیں اور آیت پڑھیں گے فبی ربۃ اور اس کا حدر ہدیہ حضر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو ہدیہ کریں امیر المومنین حضر عمر کی جن کے وسیلے سے ہمیں یہ نقش ملا آپ کو عمل کرنے سے کیا ملے گا نمبر ایک، کی برکت نمبر دو کاروبار میں عروج اور ترقی نمبر تین نسلوں سے محتاجی ختم اور تنگ دستی ختم نمبر چار بے اولادوں کو اولاد نمبر پانچ نسلوں میں بیٹے ہی بیٹے نمبر چھ آپ جہاں چاہیں وہاں عزت وقار شان و شوکت نمبر سات ذاتی گھر بہترین گھر بڑا گھر اور خوبصورت نمبر آٹھ بڑے لوگ حکام افسران آپ کے خیر ہوں گے اور نمبر نو آپ اور آپ کی نسلیں صحت اور عافیت والی زندگی گزاریں گے اور نمبر دس آپ کو روحانیت میں عروج روحانیت میں عروج اور کمال حاصل ہوگا اور نمبر گیارہ اللہ آپ کو اور آپ کی نسلوں کو دنیا کے قیمتی خزانے عطا کرے گا آئیں مجھ سے ایک دفعہ اس کا طریقہ پھر سن لیں ہم دہرا لیتے ہیں یہ عمل کیا ہے یہ تعویز نقش دریائے نیل اس کو لکھیں گے پرنٹ نہیں ہاتھ سے لکھنا ہے لکھ کے سامنے رکھیں گے آپ لیمنیشن کرا لیں روزانہ کسی بھی وقت جب آپ فارغ ہوں اور یہ عمل ہر حال میں کیا جا سکتا ہے ہر حال میں کیا جا سکتا ہے اس کو سامنے رکھ کے سورج رحمان کی آیت فبی اعلی رب ربک مات و اس کو دیکھتے ہوئے سخت تصور میں اور تصور یہ ہو کہ اس کی روشنی اس کا نور مجھے مل رہا میری نسلوں کو مل رہا دوسرا تصور جہائرات اور روحانی خزانے جو اس کے اندر اور دریائے نیل میں موجود ہیں عرشوں سے آ رہے ہیں تو وہ یہ ساری چیزیں مجھے مل رہی میری نسلوں کو مل رہی پوری امت کا بھی تصور کرنا ہے ہمارے دل میں ساری انسانی تو امت کی خیر خواہی ہو یہ عمل اگر آپ نے زندگی میں شامل کر لیں یقین جانیے چھوٹا سا عمل ہے گیارہ دفعہ پڑھنا ہے پر آپ کی زندگی کو مالا مال کر دے گا نیل کے اندر جتنے بھی خزانے ہیں دریائے نیل کے اندر جتنے بھی خزانے ہیں وہ سارے خزانے آپ کے ہیں آپ کو ملیں گے یہ عمل زندگی کا حصہ بنا لے گھر کا ہر فرد کرے آپ کو جو وقت میسر ہو جو لمحہ میسر ہو جس میں یکسوئی ہو جس میں سہولت ہو آپ کو جو لمحے میسر ہوں بس اس میں کریں اور ضرور کریں زندگی میں کامیابیوں کے راز بکھرے ہوئے ہیں لے لیں وقت تھوڑا ہے زندگی کی خبر نہیں ہے کیوں تاکہ دنیا بھی جنت بن جائے اور آخرت بھی جنت بن جائے اللہ ہر چیز پہ قادر ہے کہ دنیا میں بھی جنت کی نعمتیں عطا فرمائے اور آخرت میں بھی جنت کی نعمتیں عطا فرمائے آئیں دیر کیسی اس پہ توجہ کریں اور اس پہ دھیان کریں اور انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں جزاک اللہ السلام علیکم